بھارت ہاسپٹل کا مقصد آپ کی صحت، ملٹی اسپیشلٹی اور نرسنگ ہوم 24 گھنٹے آپ کی خدمت میں، کہاں ملے گا؟ بھارت میڈیکل پر ملے گا، بھارت میڈیکل پر سب ملتا ہے۔ 300 روپے کی خریدی پر کوپن بھی دیا جا رہا ہے۔ عمرہ زارعین کے خلاف سعودی حکومت اب بھی سخت مقررہ مدت سے زیادہ قیام پر بھاری جرمانہ اور جیل کی سزا۔ جدہ سعودی عرب میں عمرہ ویزا پر آنے والے زارعین کے خلاف اب حکومت ہوئی سخت۔ انہوں نے مقررہ مدت سے زیادہ ٹھہرنے کی صورت میں اب قید اور بھاری جرمانہ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور اس سلسلے متعلقہ محکمے کی جانب سے ایک ایڈوائز ذریعہ بھی جاری کی گئی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ عمرہ کے ویزا پر آنے والے افراد کو مکہ، جدہ اور مدینہ سے باہر جانے کی اجازت نہیں ہے، اس لیے وہ ملک کے دیگر حصوں میں سفر نہ کریں۔ ساتھ ہی ساتھ زارعین سے کہا گیا کہ وہ ویزا کی مدت ختم ہونے سے قبل ہی اپنے ممالک کو لوٹ جائے۔ میڈیا رپورٹرز کے مطابق ویزا کی میعاد سے زیادہ ٹھہرنے پر رپورٹ ہونے سے قبل عمرہ کے زارعین کو 50,000 سعودی ریال جرمانہ اور 6 ماہ قید تک کا سزا کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ خیال رہے کہ سعودی ادارہ برائے شمولیات کے مطابق سال 2017 کے دوران 1,90,79,306 افراد نے عمرہ ادا کیا۔ ان افراد میں سے 65,35,074 افراد بیرونی ممالک سے آئے تھے۔ سونے کے مشہور و معروف تاجر سید محسن سنار کے یہاں شادی بیاہ اور دیگر تقاریب کے لیے سونے کے زیورات جیسے عربی ڈیزائن کے لانگ ہار، نیکلیس، گلسر، رانی ہار وہ دیگر دستیاب ہیں، صرف اور صرف عاطف جولرز کے پاس۔ ہمارا پتہ ہے حضرت پیر پورہ نگر، ناندے۔ ناندیڑ اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک کریں، نیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور آپ کو کیسی لگتی ہے کمنٹ کریں، اور زیادہ سے زیادہ سبسکرائب ضرور کریں۔